या जमाल वया केनु किस्सा मुख्तसर बाद खुदा बुजुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर पढ़ी है सल्ले अला नबी ना दिल। मैं चाहता हूँ कि जो जो दुआएं जिस जिस भाई के दिल में वो सारी पूरी हो जाए। नजरा हुजूर पे दुरूद पाक पढ़ के साथ अपनी इल्तिजाएं हुजूर की बारगाह में पेश करिए। पढ़िए सल्ले अला नबीना सल्ले अला मोहम्मदिन पड़ी है सल्ले अला शफीना सल्ले अला आमदे मुस्तफा जिसके हुजूर हो गए उसका जमाना हो गया। जिसके हुजूर हो गए उसका जमाना हो गया। पढ़िए सल्ले अला। ऐसी है अगर मजा नहीं आ रहा तो मैं चेंज कर देता हूं, दूसरा कलाम पढ़ता हूं, लेकिन पढ़िए सब सल्ले अला नबीना स
صلی علی محمد. اب لیجئے میرے حضور خیرات دینے لگے ہیں. کوئی بندہ ایسا نہ ہو جو حضور سے خیرات نہ لے سکے. ابھی جو میں شعر پڑھنے لگا ہوں, صلی علی نبینا, پڑھیے صلی علی. اور دیکھا جو ان کو با ہم نے بھی پڑھ کے شوق سے دیکھا جو ان کو بانٹتے, تو میں نے بھی پڑھ کے شوق سے دستِ عطا کے سامنے دستِ طلب بڑھا دیا, دستِ عطا کے سامنے دستِ طلب بڑھا دیا. پڑھیے صلی علی. یہ سارا فیضان جو ہے نا, یہ سارا فیضان, یہ میرے والد صاحب کا سارا فیضان ہے. میں جو پڑھ رہا ہوں نا آج, میں جس مقام پہ پڑھ رہا ہوں یہ میرے ابو جان کا فیضان ہے. اللہ کریم ان کو صحت و عافیت و سلامتی والی لمبی زندگی عطا فرمائے. سنیے شاعر نے میرے حضور کو کیسے کہہ کے بیان کیا. حاجی صاحب آپ کا تو وہاں پہ عرصہ گزرا ہے نا, آپ سنیں گے تو تڑپ کے رہ جائیں گے. صلی علی نبینا, صلی علی محمد, کیوں نہ دلے ریا ز کو آئے نظر تجلیاں, کیوں نہ دلے ریا نظر تجلیاں, او غار حرا کے چاند نے رخ سے نقاب اٹھا دیا, غار حرا کے چاند نے رخ سے نقاب اٹھا دیا, کیوں نہ دل دیا آز کو آئے نظر تجلیاں, کیونکہ غار حرا کے چاند نے رخ سے نقاب اٹھا دیا. پڑھیے صلی علی نبینا, صلی علی محمد.